دوست کیوں دوستوں کی خوشیوں میں اب وہ پہلے سے خوش نہیں ہوتے ہیں دوست کیوں دوستوں کی خوشیوں میں اب وہ پہلے سے خوش نہیں ہوتے کوئی محفل ہو یا مسافت ہو ایک بے گانگی کا سایہ سا ہر جگہ ساتھ ساتھ چلتا کوئی محفل ہو یا مسافت ہو ایک بے گانگی کا سایہ سا ہر جگہ ساتھ ساتھ چلتا ہے کیوں محبت کے راستوں کا دیا اب نہ بجھتا ہے اور نہ جلتا ہے کیوں محبت کے راستوں کا دیا اب نہ بجھتا ہے اور نہ جلتا ہے کیا ہوا چاہتوں کے دریا کو کیوں وفا در بدر سی پھرتی ہے کیا ہوا چاہتوں کے دریا کو کیوں وفا در بدر سی پھرتی ہے روشنی سے ڈرتی ہے روشنی سے ڈرتی ہے بے کلی میں گزارتے ہیں دن رات کو چین سے نہیں سوتے بے کلی میں گزارتے ہیں دن رات کو چین سے نہیں سوتے دوست کیوں دوستوں کی خوشیوں میں اب وہ پہلے سے خوش نہیں ہوتے دوست کیوں دوستوں کی خوشیوں میں اب وہ پہلے سے خوش نہیں سبحان اللہ شکریہ ایک تازہ غزل بھی سن لیجیے پھر میں ایک دو چیزیں آپ کو سناتا ہوں افسار بھائی دیکھیے گا کہ کچھ وضاحت نہ التجا کیجیے کچھ وضاحت نہ التجا کیجیے سچ کہا ہے تو حوصلہ کیجیے واہ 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 کیا اچھا مطلب امجد بھائی کچھ وضاحت نہ التجا کیجیے سچ کہا ہے تو حوصلہ کیجیے ہم نے مانا کہ معتبر ہے دماغ ہم نے مانا کہ معتبر ہے دماغ دل نہ مانے اگر تو کیا کیجیے ہم نے مانا کہ معتبر ہے دماغ دل نہ مانے اگر تو کیا کیجیے اور آپ بھی تو یہیں پہ رہتے ہیں آپ بھی تو یہیں پہ رہتے ہیں خود کو بھی وقت کچھ دیا کیجیے آپ بھی تو یہیں پہ رہتے ہیں خود کو بھی وقت کچھ دیا کیجیے اور کرنا چاہیں جو شہر کی تعمیر کرنا چاہیں جو شہر کی تعمیر اپنے ہی گھر سے ابتدا کیجیے کرنا چاہیں جو شہر کی تعمیر بہت دھنیواد کرنا چاہیں جو شہر کی تعمیر اپنے ہی گھر سے ابتدا کیجیے اور دل و دیدہ میں کون مجرم ہے دل و دیدہ میں کون مجرم ہے آپ منصف ہیں فیصلہ کیجیے دل و دیدہ میں کون مجرم ہے آپ منصف ہیں فیصلہ کیجیے اور آئینے ٹوٹ کر نہیں جڑتے دوستوں کو نہ یوں خفا کیجیے آئینے ٹوٹ کر نہیں جڑتے دوستوں کو نہ یوں تبصرہ سوچ کر کیا کیجیے اور آخری شعر ہے اس کا کہ جھوٹ سے بھی برا ہے آدھا سچ جھوٹ سے بھی برا ہے آدھا سچ اس سے بہتر ہے چپ رہا کیجیے جھوٹ سے بھی برا ہے آدھا سچ اس سے بہتر ہے چپ رہا کیجیے کیا اچھا پڑھا اس کے لیے بہت سے مجھے کہا بچوں نے میں سنا دیتا ہوں اس کا عنوان ہی ہے ذرا سی بات پچھلے زندگی کے میلے میں خواہشوں کے ریلے میں تم سے کیا کہیں جانا اس قدر جھمیلے میں زندگی کے میلے میں خواہشوں کے ریلے میں تم سے کیا کہیں جانا اس قدر جھمیلے میں وقت کی روانی ہے بخت کی گرانی ہے سخت بے زمینی ہے سخت لامکانی ہے ہجر کے سمندر میں تخت اور تختے کی
ایک ہی کہانی ہے، تخت اور تختے کی ایک ہی کہانی ہے، تم کو جو سنانی ہے بات کو ذرا سی ہے، بات عمر بھر کی ہے، تم کو جو سنانی ہے بات کو ذرا سی ہے، بات عمر بھر کی ہے، اور عمر بھر کی باتیں کب دو گھڑی میں ہوتی ہیں، واہ واہ، عمر بھر کی باتیں کب دو گھڑی میں ہوتی ہیں، درد کے سمندر میں ان گنت جزیرے ہیں، بے شمار موتی ہیں، آنکھ کے دریچے میں تم نے جو سجایا تھا بات اس دیے کی ہے، بات اس گلے کی ہے جو لہو کی خلوت میں چور بن کے آتا ہے اور لفظ کی فصیلوں پر ٹوٹ ٹوٹ جاتا ہے، واہ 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 واہ، کیا اچھا ہے صاحب، چور بن کے آتا ہے اور لفظ کی فصیلوں پر ٹوٹ ٹوٹ جاتا ہے، زندگی سے لمبی ہے بات رت جگہ کی ہے، زندگی سے لمبی ہے بات رت جگہ کی ہے، راستے میں کیسے ہو بات تخلیے کی ہے، زندگی سے لمبی ہے بات رت جگہ کی ہے، راستے میں کیسے ہو بات تخلیے کی ہے، اور تخلیے کی باتوں میں گفتگو اضافی ہے، واہ واہ، تخلیے کی باتوں میں گفتگو اضافی ہے، پیار کرنے والوں کو ایک نگاہ کافی ہے، تخلیے کی باتوں میں گفتگو اضافی ہے، پیار کرنے والوں کو ایک نگاہ کافی ہے، ہو سکے تو سن جاؤ ایک دن اکیلے میں، ہو سکے تو سن جاؤ ایک دن اکیلے میں، زندگی کے میلے میں خواہشوں کے ریلے میں، تم سے کیا کہیں جانا اس قدر جھمیلے، واہ واہ واہ، امجد بھائی اگر کچھ آپ اپنی مرضی سے پڑھنا چاہیں، ادر فرمائش یہاں سے وہ بھی آئی ہے کہ کہو مجھ سے محبت ہے، اچھا ہاں جی، میں ابھی اصل میں کوئی ایک دو ہفتے پہلے اسلام آباد میں ایک مشاعرے میں پیرزادہ قاسم صاحب نے میری غزل کی فرمائش کی تھی، اس وقت مجھے پاس نہیں تھی، مجھے یاد نہیں آ رہی تھی، تو میں آج ان کو وہ غزل سنانا چاہتا ہوں، ضرور عطا کیجیے آپ کی وساطت سے، پھر میں وہ بھی سنا دیتا ہوں، تیرے ارد گرد وہ شور تھا میری بات بیچ میں رہ گئی، کیا عمدہ غزل ہے صاحب، واہ واہ واہ، تیرے ارد گرد وہ شور تھا میری بات بیچ میں رہ گئی، نہ میں کہہ سکا نہ تو سن سکا، میری بات بیچ میں رہ گئی، واہ واہ واہ، نہ میں کہہ سکا نہ تو سن سکا، میری بات بیچ میں رہ گئی، تیرے شہر میں میرا ہم سفر وہ دکھوں کا جمع غفیر تھا، تیرے شہر میں میرا ہم سفر وہ دکھوں کا جمع غفیر تھا، مجھے راستہ نہیں مل سکا، میری بات بیچ میں رہ گئی، واہ واہ، مجھے راستہ نہیں مل سکا، میری بات بیچ میں رہ گئی، تیری کھڑکیوں پہ جھکے ہوئے کئی پھول تھے ہمیں دیکھتے، تیری کھڑکیوں پہ جھکے ہوئے کئی پھول تھے ہمیں دیکھتے، تیری چھت پہ چاند ٹھہر گیا، میری بات واہ واہ واہ، کیا تصویر کشی ہے، تیری چھت پہ چاند ٹھہر گیا، میری بات بیچ میں رہ گئی، میری زندگی میں جو لوگ تھے میرے آس پاس سے اٹھ گئے، میری زندگی میں جو لوگ تھے میرے آس پاس سے اٹھ گئے، میں تو رہ گیا انہیں روکتا، میری بات بیچ میں رہ گئی، واہ واہ واہ، میں تو رہ گیا انہیں روکتا، میری بات بیچ میں رہ گئی، اور اس کا آخری شعر ہے کہ مجھے وہم تھا تیرے سامنے نہیں کھل سکے گی زبان میری، مجھے وہم تھا تیرے سامنے نہیں کھل سکے گی زبان میری، سو حقیقتن بھی وہی ہوا میری بات، واہ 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 واہ، آپ کا ہی خاصا ہے صاحب، واہ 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 واہ، مجھے وہم تھا تیرے سامنے نہیں کھل سکے گی زبان میری، سو حقیقتن بھی وہی ہوا میری بات بھی، سبحان اللہ سبحان اللہ، جی جی، میں محبت والی آپ کو وہ سنا دیتا ہوں، عرض کر دیتا ہوں میں، کیونکہ بہت دیر ہو گئی ہے، اب آپ لوگوں نے بھی گھروں کو جانا ہے، اس کا عنوان یہ ہے، اچھی میں عرض کرتا ہوں، اس کا عنوان ہے تمہیں
مجھ سے محبت ہے. محبت کی طبیعت میں یہ کیسا بچپنا قدرت نے رکھا ہے. محبت کی طبیعت میں یہ کیسا بچپنا قدرت نے رکھا ہے کہ یہ جتنی پرانی جتنی بھی مضبوط ہو جائے اسے تائید تازہ کی ضرورت پھر بھی رہتی ہے. واہ واہ. محبت کی طبیعت میں یہ کیسا بچپنا قدرت نے رکھا ہے کہ یہ جتنی پرانی جتنی بھی مضبوط ہو جائے اسے تائید تازہ کی ضرورت پھر بھی رہتی ہے. یقین کی آخری حد تک دلوں میں لہلہاتی ہو, نگاہوں سے ٹپکتی ہو, لہو میں جگمگاتی ہو, ہزاروں طرح کے دلکش ہنسی حالے بناتی ہو, اسے اظہار کے لفظوں کی حاجت پھر بھی رہتی ہے. واہ واہ واہ. اسے اظہار کے لفظوں کی حاجت پھر بھی رہتی ہے. محبت مانگتی ہے یوں گواہی اپنے ہونے کی. محبت مانگتی ہے یوں گواہی اپنے ہونے کی کہ جیسے طفل سادہ شام کو ایک بیج بوئے اور شب میں بارہا اٹھے, زمین کو کھود کر دیکھے کہ پودا اب کہاں تک. واہ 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 واہ. محبت مانگتی ہے یوں گواہی اپنے ہونے کی کہ جیسے طفل سادہ شام کو ایک بیج بوئے اور شب میں بارہا اٹھے, زمین کو کھود کر دیکھے کہ پودا اب کہاں تک ہے. محبت کی طبیعت میں عجب تکرار کی خو ہے کہ یہ اقرار کے لفظوں کو سننے سے نہیں تھکتی. محبت کی طبیعت میں عجب تکرار کی خو ہے کہ یہ اقرار کے لفظوں کو سننے سے نہیں تھکتی. بچھڑنے کی گھڑی ہو یا کوئی ملنے کی ساتھ ہو, بچھڑنے کی گھڑی ہو یا کوئی ملنے کی ساتھ ہو, اسے بس ایک ہی دھن ہے, کہو مجھ سے محبت ہے, کہو مجھ سے محبت ہے. واہ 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 واہ. سبحان اللہ. نواز, بچھڑنے کی گھڑی ہو یا کوئی ملنے کی ساتھ ہو, اسے بس ایک ہی دھن ہے, کہو مجھ سے محبت ہے, کہو مجھ سے محبت ہے. تمہیں بچھڑنے کی گھڑی ہو یا کوئی ملنے کی ساتھ ہو, اسے بس ایک ہی دھن ہے, کہو مجھ سے محبت ہے, کہو مجھ سے محبت ہے. تمہیں مجھ سے محبت ہے, سمندر سے کہیں گہری, ستاروں سے سوا روشن, ہواؤں کی طرح دائم, پہاڑوں کی طرح قائم, زمین سے آسمان تک جس قدر اچھے مناظر ہیں, محبت کے کنائے ہیں, وفا کے استعارے. واہ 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 واہ. زمین سے آسمان تک جس قدر اچھے مناظر ہیں, محبت کے کنائے ہیں, وفا کے استعارے ہیں, ہمارے ہیں, ہمارے واسطے یہ چاندنی راتیں سمرتی ہیں, سنہرا دن نکلتا ہے, محبت جس طرف جائے زمانہ ساتھ چلتا ہے. واہ واہ. محبت جس طرف جائے زمانہ ساتھ چلتا ہے. اور کچھ ایسی بے سکونی ہے وفا کی سرزمینوں میں, کچھ ایسی بے سکونی ہے وفا کی سرزمینوں میں کہ جو اہل محبت کو صدا بے چین رکھتی ہے. کہ جیسے پھول میں خوشبو, کہ جیسے ہاتھ میں پارا, کہ جیسے شام کا تارا. کچھ ایسی بے سکونی ہے وفا کی سرزمینوں میں کہ جو اہل محبت کو صدا بے چین رکھتی ہے, کہ جیسے پھول میں خوشبو, کہ جیسے ہاتھ میں پارا, کہ جیسے شام کا تارا. محبت کرنے والوں کی سحر راتوں میں رہتی ہے. محبت کرنے والوں کی سحر راتوں میں رہتی ہے. گماں کے شاخوں میں آشیاں بنتا ہے الفت کا, یہ عین وصل میں بھی ہجر کے خدشوں میں رہتی ہے. یعنی وصل میں بھی ہجر کے خدشوں میں رہتی ہے. آخری بند ہے اس کا کہ محبت کے مسافر زندگی جب کاٹ چکتے ہیں, محبت کے مسافر زندگی جب کاٹ چکتے ہیں, تھکن کی کرسیاں چنتے, وفا کی اجرکیں پہنے, سمے کی رہ گزر کی آخری سرحد پہ رکتے ہیں, تو کوئی ڈوبتے سانسوں کی ڈوری تھام کر دھیرے سے کہتا ہے, یہ سچ ہے نا, ہماری زندگی ایک دوسرے کے نام لکھی تھی. واہ. تو کوئی ڈوبتے سانسوں کی ڈوری تھام کر دھیرے سے کہتا ہے, یہ سچ ہے نا,
ہماری زندگی ایک دوسرے کے نام لکھی تھی دھندل کا سا جو آنکھوں کے قریب و دور پھیلا ہے اسی کا نام چاہت ہے تمہیں مجھ سے محبت تھی تمہیں مجھ سے محبت ہے محبت کی طبیعت میں یہ کیسا بچپنا قدرت میں واہ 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 سبحان اللہ بس آخر میں میں تین شعر آپ کو ایک غزل کے سنا کر آپ سے اجازت لیتا ہوں سبحان اللہ اب وہ فرما رہے ہیں کہ پتہ نہیں کتنے ہزار کلومیٹر سے آئے ہیں تو جی اچھا میں عرض کر دیتا ہوں اگر کبھی میری یاد آئے تو چاند راتوں کی نرم دل گیر روشنی میں کسی ستارے کو دیکھ لینا اگر کبھی میری یاد آئے تو چاند راتوں کی نرم دل گیر روشنی میں کسی ستارے کو دیکھ لینا اگر وہ نخلے فلک سے اڑ کر تمہارے قدموں میں آ گرے تو یہ جان لینا وہ استعارہ تھا میرے دل کا اگر وہ نخلے فلک سے اڑ کر تمہارے قدموں میں آ گرے تو یہ جان لینا وہ استعارہ تھا میرے دل کا اگر نہ آئے اگر نہ آئے مگر یہ ممکن ہی کس طرح اگر نہ آئے اگر نہ آئے مگر یہ ممکن ہی کس طرح ہے کہ تم کسی پر نگاہ ڈالو تو اس کی دیواریں جانا ٹوٹے مگر یہ ممکن ہی کس طرح ہے کہ تم کسی پر نگاہ ڈالو تو اس کی دیواریں جانا ٹوٹے وہ اپنی ہستی نہ بھول جائے اگر کبھی میری یاد آئے گریز کرتی ہوا کی لہروں پہ ہاتھ رکھنا میں خوشبوؤں میں تمہیں ملوں گا گریز کرتی ہوا کی لہروں پہ ہاتھ رکھنا میں خوشبوؤں میں تمہیں ملوں گا مجھے گلابوں کی پتیوں میں تلاش کرنا میں اوس قطروں کے آئینوں میں تمہیں ملوں گا میں اوس قطروں کے آئینوں میں تمہیں ملوں گا اگر ستاروں میں اوس قطروں میں خوشبوؤں میں نہ پاؤ مجھ کو تو اپنے قدموں میں دیکھ لینا میں گرد ہوتی مسافتوں میں تمہیں ملوں گا واہ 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 اگر ستاروں میں اوس قطروں میں خوشبوؤں میں نہ پاؤ مجھ کو تو اپنے قدموں میں دیکھ لینا میں گرد ہوتی مسافتوں میں تمہیں ملوں گا کہیں پہ روشن چراغ دیکھو تو جان لینا کہ ہر پتنگے کے ساتھ میں بھی بکھر چکا کہیں پہ روشن چراغ دیکھو تو جان لینا کہ ہر پتنگے کے ساتھ میں بھی بکھر چکا ہوں تم اپنے ہاتھوں سے ان پتنگوں کی خاک دریا میں ڈال دینا میں خاک بن کر سمندروں میں سفر کروں گا میں خاک بن کر سمندروں میں سفر کروں گا کسی نہ دیکھے ہوئے جزیرے پہ رک کے تم کو صدائیں دوں گا میں خاک بن کر سمندروں میں سفر کروں گا کسی نہ دیکھے ہوئے جزیرے پہ رک کے تم کو صدائیں دوں گا سمندروں کے سفر پہ نکلو تو اس جزیرے پہ بھی اترنا سمندروں کے سفر پہ نکلو تو اس جزیرے پہ بھی اترنا بہت نوازے اور آخری تین شعر اب بہت ہو گیا میں بس عرض کرتا ہوں کہ کہاں آ کے رکنے تھے راستے کہاں آ کے رکنے تھے راستے کہاں موڑ تھا اسے بھول جا وہ جو مل گیا اسے یاد رکھ جو نہیں ملا اسے بھول جا کہاں آ کے رکنے تھے راستے کہاں موڑ تھا اسے بھول جا وہ جو مل گیا اسے یاد رکھ جو نہیں ملا اسے بھول جا کسی آنکھ میں نہیں اشک غم تیرے بعد کچھ بھی نہیں ہے کم کسی آنکھ میں نہیں اشک غم تیرے بعد کچھ بھی نہیں ہے کم تجھے زندگی نے بھلا دیا تو بھی مسکرا اسے بھول جا تجھے زندگی نے بھلا دیا تو بھی مسکرا اسے بھول جا وہ تیرے نصیب کی بارشیں کسی اور چھت پہ برس گئیں وہ تیرے نصیب کی بارشیں کسی اور چھت پہ برس گئیں دل بے خبر میری بات سن اسے بھول جا اسے بھول جا واہ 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 سبحان اللہ